अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत पर बड़ी प्यारी हदीस पाक सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आफियत निशान है। ऐ लोगों, बेशक बरोज़े क़यामत उसकी दहशतों और हिसाब किताब से जल्द नजात पाने वाला शख्स वो होगा जिसने तुम में से मुझ पर दुनिया के अंदर बकसरत दुरूद शरीफ पढ़े होंगे। हम अल्हम्दुलिल्लाह हर जुम्मे ही तकरीबन ये हदीस पाक सुनते हैं कि जिसका मजमून है कि जो कोई शख्स जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े, हदीस पाक के मजमून के मुताबिक उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। थोड़ी घंटों के बाद हमारे पास एक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत आने वाली है। अल्लाह का महीना सुनो आ गया रजब। एक ऐसा महीना आने वाला है कि जिसकी शान बड़ी निराली है। इस महीने की शान कैसी है? रहमत कबूलियत का अबर छा गया है अब। इसके बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम जब रजब आता था ना, तो मेरे आका ये दुआ फरमाया करते, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबियों व शाबाना व बल्लिगना रमज़ान। ए रब्बे करीम, रमज़ान हमें रजब और शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान से मिला दे। रजब का एहतराम करना ये अल्लाह को कितना महबूब है। हज़रत ईसा रूहुल्लाह अला नबीना वालेस्सलातु वस्सलाम के दौर का मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि एक शख्स था, एक मुद्दत से एक औरत के बारे में उसके दिल में बुरे ख्यालात थे और एक बार उसको मौका मिला, उस औरत पर उसने कंट्रोल हासिल कर लिया। करीब था कि वो गुनाह करता। उसने देखा कि लोग चाँद देख रहे हैं, तो पूछा ये मुसलमान, वो मुसलमान भी नहीं था, गैर मुस्लिम था। तो उसने कहा ये लोग किस चीज़ का चाँद देख रहे हैं, किस महीने का चाँद देख रहे हैं? तो कहा मुसलमान जो हैं रजब के महीने का चाँद देख रहे हैं। अल्लाह अकबर। जब उसने सुना कि रजब आ गया है, वो उस औरत से दूर हो गया, गुनाह से बाज रहा। अल्लाह करीम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही भेजी कि ऐ ईसा उस शख्स के पास जाओ, उससे मुलाकात करो। जब आप उसके पास गए, अपनी तशरीफ़ आवरी का सबब बयान किया। अल्लाह अकबर। जब इसने सुना तो उसका दिल नूर इस्लाम से जगमगा उठा, कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। तो पता ये चला कि पहले ज़माने में सिर्फ मुसलमान नहीं, गैर मुस्लिम भी इस महीने का अदब किया करते थे। रजब के वर्ड्स कितने हैं? 3, रा, जीम और बा। सुभान अल्लाह। उलमा कहते हैं इसकी इंटरप्रिटेशन बड़ी खूबसूरत उलमा ने बयान की। रा से मुराद रहमत इलाही, जीम से मुराद बंदे के जुर्म, बा से मुराद बिर यानी भलाई। गोया अल्लाह की रहमत ये ऐलान कर रही है कि मेरी रहमत और मेरी भलाई के दरमियान मेरे बंदों के जुर्मों को कर दो ताकि मेरी रहमत उसकी बख्शिश फरमा। दिस इज द टाइम टू रिपेंटेंस। रजब तौबा का महीना। सुभान अल्लाह। रजब के बारे में आता है कि रजब अल्लाह का महीना है, अहादीस में मिलता है रजब अल्लाह का महीना है। आका फरमाते अश-शाबानु शहरी, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। तो ये बहुत खूबसूरत सीक्वेंस शुरू हो रही है। ये महीने ज़ाया करने वाले नहीं, हाँ ये महीने अल्लाह की रहमत को लूटना है इस महीने में। और सुभान अल्लाह, एक बहुत खूबसूरत बात मैं बताऊं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं 5 रातें ऐसी हैं जिसमें दुआ रद्द नहीं होती। हदीस पाक फरमाया रजब की पहली रात, 15 शाबान शब बरात जो होती है, ठीक है। फिर फरमाया जुमेरात और जुम्मे के दरमियान की रात, नंबर 4 ईद उल फित्र की चांद रात, नंबर 5 ईद उल अजहा की चांद रात। और रजब के रोज़ों की तो क्या बात है, अहादीस में ये फजीलत आती है जो रजब में पहले दिन का रोज़ा रखे, पहले रजब का 3 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। दूसरे दिन का रोज़ा रखे 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा, और तीसरे दिन का रोज़ा रखे तो 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा। फिर पूरा रजब जो है वो हर रोज़ा जो है वो 1 महीने के गुनाहों का कफ़ारा है। अब तो सर्दियों के दिन हैं, वैसे ही हम में से कई लोग लेट लंच करते हैं, 6 सवा 6 बजे इफ्तार हो जाता है। तो हो सके तो नफली रोज़े रखें, ये इबादत का महीना है। अल्लामा सफ़ौरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि रजब बीज बोने का महीना है, शाबान पानी डालने का महीना है, और रमज़ान फसल काटने का महीना है। और बड़ी खूबसूरत इसकी तफसील बयान फरमाते हैं कि जो बंदा रजब में इबादत का बीज नहीं बोता, शाबान में उन बीजों पर
اپنے آنسوؤں سے پانی نہیں ڈالتا، آبیاری نہیں کرتا، وہ رمضان میں رحمت کی فصل کیسے کاٹ سکے گا؟ تو جس از دا ٹائم ٹو پریپیئر یور سیلف. یہ تو وقت آ گیا مسجد کی طرف آنے کا، تلاوت کرنے کا، روزے رکھنے کا. اگر کوئی دوری ہو گئی ہے عبادت سے تو پھر جڑ جائیں، اور رحمتوں والے مہینے شروع ہو رہے ہیں. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ کرے کہ ہم رجب میں اللہ کی عبادت کر کے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ کے ہم اس رجب کو اس طرح گزاریں. اور رجب میں ایک اور کام کرنے کا بڑا زبردست میں آپ کو بتا دوں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جو ماہ رجب میں کسی مسلمان کی پریشانی دور کرے، اللہ عز و جل اس کو جنت میں ایسا محل عطا فرمائے گا جو حد نظر تک وسیع ہوگا. تم رجب کا اکرام کرو، اللہ کریم 1000 کرامتوں کے ساتھ تمہارا اکرام فرمائے گا. اللہ کرے کہ ہماری کوئی نماز قضا نہ ہو، ہم اس پہ نفلی روزے رکھیں، اس پہ درود پاک کی کثرت کریں، استغفار کی کثرت کریں. اللہ کا مہینہ ہے، خوب اللہ کی طرف لو لگائیں کہ یا اللہ تیرا مہینہ آ گیا، بندہ بھی تو میں تیرا ہوں، میرے مولا تو میری مغفرت فرما دے. اللہ ہمیں اس مہینے کی برکت عطا فرمائے. مردود شیطان کے واروں کو جب تک میں اور آپ سمجھیں گے نہیں نا، جب تک دشمن کا اٹیک آپ نہیں سمجھیں گے، آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. دنیا کا دستور ہے کہ دشمن کے بارے میں معلومات لی جاتی ہے. مثال کے طور پہ اگر 2 ملکوں کی لڑائی ہے تو یہ معلوم کیا جاتا ہے کہ ان کے پاس کون سے ہتھیار ہیں. جب ان کے پاس وہ ہتھیار ہیں تو ہمارے پاس بھی وہ ہونے چاہیے، یا کم از کم ڈیفینس سسٹم ہونا چاہیے. اس کے پاس ہوائی جہاز ہیں تو ایئر فورس کا مقابلہ کرتی ہے، نیوی کا مقابلہ کرتی ہے. اب قرآن بار بار کہہ رہا ہے اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. یعنی دشمن قرآن ڈکلیئر کر رہا ہے، اللہ کا بھی دشمن ہے، ہمارا بھی دشمن ہے. مگر ہم میں سے ایسے کتنے ہیں جو کبھی کسی عالم دین کے پاس گئے ہوں، کسی مفتی صاحب کے پاس گئے ہوں کہ حضرت میرا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے، ذرا اس کے وار تو بتا دیں، اس کے ویپنز تو بتائیں، اس کے اٹیکس تو بتائیں. نوبڈی کیئر، کسی کو فکر ہی نہیں ہے. اور اس وجہ سے ہم شیطان کے واروں میں آ جاتے ہیں. پہلے سمجھیے وہ اتنا خطرناک دشمن ہے، وہ ہمیں دیکھ سکتا ہے، ہم اسے نہیں دیکھ سکتے. ہمیں نیند آتی ہے، وہ سوتا نہیں ہے. ہم تھکتے ہیں، وہ تھکتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بڑے خطرناک وار ہیں، اور ہم بڑے مزے سے سوتے ہیں، ہمیں کوئی فکر ہی نہیں ہوتی. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. چونکہ وہ مردود ہوا ہے نا اللہ کی بارگاہ سے، وہ بھی تو پہلے سے مردود تو نہیں تھا، وہ تو جنت کا خزانچی تھا، فرشتوں کا استاد تھا. اب اس کی ڈیزائر یہ ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ اگر میں نے جہنم میں جانا ہے تو میں نے باقی مسلمانوں کو بھی لے کے جانا ہے. تو وہ اپنے وار کر رہا ہوتا ہے. اب ذرا اس کے میں آپ کو کیٹیگری بتاتا ہوں کہ وہ مردود کتنا ہے، کتنا شاطر ہے، کتنا مکار ہے، اور وہ چاہتا کیا ہے. سب سے پہلے شیطان یہ چاہتا ہے کہ میں کسی طرح مسلمان سے کوئی بڑے بڑے کبیرہ گناہ کرواؤں، شراب پلوا دوں، بدکاری کروا دوں، قتل کروا دوں، کوئی بہت بڑا اس سے گناہ کرواؤں. اب جب وہ شیطان دیکھتا ہے نا کہ یار یہ بندہ قتل تو نہیں کرے گا، یہ شراب تو نہیں پیے گا، تو نمازی آدمی ہے، اب وہ کیا کرے گا؟ جب اس نے دیکھا کہ بڑے بڑے گناہ نہیں کر رہا، تو پھر میں اس کی کسی طرح عبادتیں چھڑوا دوں، اس کو نماز چھڑوا دوں، اس کو روزہ چھڑوا دوں. اب شیطان دیکھتا ہے نہیں، نماز بھی نہیں چھوڑ رہا، نمازیں بھی پڑھ رہا ہے، روزے بھی رکھ رہا ہے. یہ مایوس نہیں ہوتا. پھر کیا کرے گا؟ چلو کم از کم اس کی جماعت چھڑوا دوں. فرض پڑھ رہا ہے نا، جماعت سے نہ پڑھے تاکہ اس کا ثواب کم ہو جائے. وہ حضرت امیر معاویہ والا واقعہ یاد ہوگا آپ میں سے کسی نے سنا ہو کہ ایک بار حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ فجر کا وقت تھا، آرام کر رہے تھے. آپ کو آواز آئی کہ حضرت اٹھ جائیے، تو آپ بیدار ہوئے تو آپ نے دیکھا رائٹ لیفٹ کوئی بندہ ہی نظر نہیں آ رہا. آپ نے کہا کون ہے جس نے مجھے اٹھایا؟ شیطان. تو کیا کبھی شیطان بھی نماز کے لیے اٹھاتا ہے؟ کہ حضرت بات یہ ہے کہ کچھ دنوں پہلے آپ سوتے رہ گئے تھے، آپ کی فجر کی جماعت چلی گئی، آپ نے بڑے آنسو بہائے. میں نے اللہ کے فرشتوں کو سنا کہ اللہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی آہوزاری کے سبب انہیں 700 نمازوں کا ثواب عطا فرما دیا. میں نے سوچا آپ کو اٹھا دوں، نہیں اٹھے تو آپ نے پھر رونا ہے، رو کے پھر زیادہ نمازوں کا ثواب کما لینا ہے، تو اسی ایک ہی پڑھ لو، یہی ٹھیک ہے. تو آپ اس کی مکاری سمجھیں کہ وہ زیادہ ثواب نہ مل جائے مجھے، آپ کو وہ ہماری جماعت چھڑوا دے گا. اچھا اب دیکھے گا کہ بندہ ہے بڑا پکا نمازی، اس کے نفل چھڑوا دو. آپ دیکھیے شیطان کیا مکاری ہے. ہم میں سے کئی ایسے ہو مجھے پہلے نفل پڑھتے تھے، اب نہیں پڑھتے، یا نفل ہی ہے نا. پھر کہے گا یار اس کی سنت موقدہ چھڑواؤ. دوسرا وار کیا ہوگا؟ سنت غیر موقدہ. تیسرا وار ہوگا سنت موقدہ. اب ایسی باتیں کرنے لگ گئے لوگ، یار سنت ہی ہے نا، فرض تو نہیں ہے، فرض پڑھ لو بھائی بہت ہے. تو اب آپ کی سنتیں گئیں، پھر ایک وقت آئے گا آپ کا واجب جائے گا، پھر شیطان آپ کے فرض پر اٹیک کرے گا. امیون سسٹم سمجھے تھے نا آپ کووڈ میں، کیا تھا کہ اپنا امیون سسٹم اتنا مضبوط رکھو کہ کووڈ
وائرس اٹیک نہ کر سکے. تو جس کا امیون سسٹم مضبوط تھا اس پہ وائرس